अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमज़ा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन सोमवार कैसा रहेगा। 15 जून आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुर्ज हमल, आज के दिन आप अगर ज़हानत और तल्लुकात को अपने मसाइल के हल करने में इस्तेमाल करें तो आप अपने परेशानियों से काफ़ी हद तक छुटकारा हासिल कर लेंगे और ये आपकी हाजिर दिमागी की वजह से हो सकता है। लिहाजा आज के दिन अपना पूरा फोकस अपने मामलत की तरफ रखें। आज बाज़ ऐसे काम जिन्हें आप मुकम्मल समझ बैठे थे, दरअसल वो अधूरे हैं, इनकी तकमील में आज के दिन आप काफ़ी मसरूफ़ रहेंगे। आज के दिन आपको मशवरा दिया जाता है कि कोई भी ऐसी बात ना करें जिसकी वजह से मुखालफिन को बोलने का मौका मिल जाए और आपके इज़्ज़त तौक़ीर में कमी हो। लिहाजा आज के दिन आपको संभल कर अपने मामलात को सर अंजाम देना पड़ेगा, वरना आपको नुकसान हो सकता है। बुर्ज सौर, आज के दिन इस बुर्ज से मुंसलिक अफराद को सियारवी महरकात की जानिब से कुछ मामलात को फ़रोग़ देने में मदद हासिल होगी। बच्चों के मामलात में आपकी राय बहुत अहमियत की हामिल होगी। इनकी तरबियत के सिलसिले में वालिदैन में कोई इख्तलाफात नहीं होने चाहिए। लिहाजा आज के दिन आपको मशवरा दिया जाता है कि जो भी मामलात हों उनको साथ बैठकर अच्छे तरीके से हैंडल करें, वरना आपको काफ़ी कुछ पीछे छोड़ना पड़ेगा। आप अपनी मेहनत से जो काम करते हैं उसको मज़ीद बेहतर बनाने के लिए आपको मुसलसल मेहनत को जारी रखना होगा। कोई भी ऐसा काम ना करें जिसकी वजह से आप अपने फोकस को खो बैठें और अपने मामलात को बिगाड़ दें। बुर्ज जोज़ा, आज के दिन इस बुर्ज से मुंसलिक अफराद को अपनी सलाहियतों को उजागर करने की कोशिश करनी चाहिए। ऐसा करके आप अपने मामलात को आसान बना लेंगे। बिला वजह का गुस्सा करना कोई अच्छी बात नहीं होती। ज़ाती कमज़ोरियों पर काबू पा लें तो आपके लिए बेहतर होगा। बहुत से ऐसे मामलात हैं जो आपके लिए आसान हो जाएंगे, लेकिन आपको अपने गुस्से और जज्बातीपन पर काबू पाना होगा। बच्चों को करीबी रिश्तेदारों के घर ले जाने का मौका मिलेगा। सैर व तफरीह के साथ साथ घर का माहौल भी खुशगवार रहेगा, जिसकी वजह से आपकी खुशियों में मज़ीद इजाफा हो जाएगा। मोहब्बत के मामलात में साथी आज आपकी बात को सराहेगा और आपके मामलात में आपकी मदद करेगा। बुर्ज सरतान, आज के दिन इस बुर्ज से मुंसलिक अफराद को ख़रीदी गई किसी जायदाद के हवाले से कानूनी रुकावटें पैदा हो सकती हैं, तो आज के दिन आपको परेशान नहीं होना चाहिए। बाज़ औक़ात ताख़ीर शुदा मामलात फ़ायदेमंद साबित होते हैं, जैसा कि आज के दिन आपके साथ हो सकता है। गैर मुतवक्का तौर पर अखराजात में इजाफ़ा मुमकिन है, मगर वसाइल का भी अचानक ही इंतज़ाम हो सकता है। आज के दिन आपको अपने मामलात में एहतियात के साथ और सब्र व तहम्मुल के साथ काम लेना होगा। ज़रा सी भी लापरवाही या जल्दबाजी आपके बने बनाए काम को बिगाड़ सकती है और आज के दिन आपका कोई फंसा हुआ काम भी निकल सकेगा, जिसकी वजह से आपके माली मामलात बेहतर हो सकते हैं। बुर्ज असद, आज के दिन इस बुर्ज से मुंसलिक अफराद को सियारवी महरकात की जानिब से काफ़ी ज़्यादा मामलात को फ़रोग़ देने में मदद हासिल होगी। किसी अच्छी मुलाजमत के लिए ख़ुद को पेश करें तो कामयाबी के अमकानात आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हद तक वाज़ेह हो जाएंगे। अलबत्ता नताइज कुछ
تاخیر سے مل سکتے ہیں، آپ کو صبر کرنا ہوگا۔ مستقل مزاجی اور قوت فیصلہ آپ کے لیے کامیابیوں کے ضامن ثابت ہوں گے۔ آج کے دن آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ بزرگوں کی باتوں پر عمل کریں، ایسا کر کے آپ اپنے لیے کامیابیوں کے راستوں کو مزید آسان کر لیں گے۔ برج سنبلہ، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کو پیسوں کے اعتبار سے کافی زیادہ مشکل وقت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بہتر ہوگا کہ آپ اپنے غیر ضروری اخراجات کو بند کریں، ان پر کنٹرول کرنے کی کوشش کریں، ورنہ معاملات آپ کے ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ آپ کو زیادہ سے زیادہ بچت کرنے کی ضرورت ہے۔ کوشش کے باوجود آج کے دن کچھ کاموں میں شاید تیزی نہ آ سکے، مگر آپ اپنی رفتار کو برقرار رکھیں اور مزید محنت کرتے رہیں، انشاءاللہ کامیابی آپ کا نصیب ہوگی۔ بس آپ کو ان معاملات میں ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہوگا اور خود پر یقین رکھیں کہ آپ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ برج میزان، محبت کے معاملات میں کسی دوسرے شخص کی مداخلت آج کے دن آپ کو کافی زیادہ حد تک مایوس کرے گی، یہ آپ کا بنا بنایا کام بھی بگاڑ سکتی ہے۔ لہٰذا آج کے دن آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ اپنے ساتھی کی باتوں پر یقین کریں، بہتر ہوگا محتاط رہیں اور کسی بھی غلط فہمی کی صورت میں اپنے ہمسفر یا اپنے ساتھی کی ساتھ آپ کو مزید تفصیلی گفتگو کرنی ہوگی، جس کی وجہ سے آپ صحیح یا غلط میں فیصلہ کرنے میں اچھے طریقے سے کامیاب ہو سکیں گے۔ شہر سے باہر رہنے والے کسی رشتہ دار کی طرف سے آج کے دن آپ کو رقم حاصل ہونے کے امکانات ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے مالی معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ بیٹوں کے رشتے طے کرنے میں آج کے دن آپ کو پیش رفت ہو سکتی ہے۔ برج عقرب، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کو محتاط رہنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ والدین سے کسی بھی بات پر اختلافات ہو سکتے ہیں۔ فضول خرچی سے آج کے دن آپ کو گریز کرنا چاہیے، ورنہ آپ کا بجٹ بہت بری طرح سے متاثر ہوگا۔ بہتر ہوگا کہ آپ اپنے اخراجات کو کنٹرول میں رکھیں اور گھریلو ضروریات کی اشیاء کی ہی خرید و فروخت کریں۔ آج آپ کو اپنے معاملات میں جلد بازی سے کام نہیں لینا چاہیے اور ڈرائیونگ کرتے وقت آپ کو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے، ورنہ نقصان ہو سکتا ہے۔ لہٰذا آج کے دن اپنے فوکس کو مت کھوئیں، یہ آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہوگا۔ برج قوس، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کو سیاروی محرکات کی جانب سے ہونے والی تبدیلیوں میں کافی کچھ نظر آئے گا۔ آج آپ کو آرام کرنے کی بجائے کچھ ایسے کاموں کو مکمل کرنا چاہیے جن سے آپ کو نقصان ہو رہا ہے، لہٰذا اپنے نامکمل کاموں کو مکمل کریں اور ان سے فائدہ حاصل کریں۔ آپ تخلیقی صلاحیتوں میں بہت زیادہ آگے بڑھ چکے ہیں، رکے ہوئے کام جلد مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کا کام زیادہ ہے تو آپ کو اپنے دوستوں کی مدد حاصل کرنی چاہیے، جس کی وجہ سے آپ کے معاملات آپ کے لیے ہی آسان ہوں گے۔ لہٰذا آج کے دن بنا ہچکچائے اپنے معاملات کا اظہار کریں، آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ برج جدی، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد اگر اپنی مرضی کے خلاف کوئی اقدام کرتے ہیں تو شاید رد عمل ظاہر کرنے کی بجائے بڑوں کے احترام کو مد نظر رکھیں، تو لہٰذا آج کے دن آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ معاملات کی تہہ تک پہنچیں، اس کے بعد ہی کوئی رد عمل پیش کریں۔
کاروباری ضروریات کے لیے مالی اداروں سے قرض کے اصول میں آپ کو آج کے دن کسی قسم کے مسئلے یا رکاوٹ کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ انشورنس بھی کرا لیں تو آپ کے لیے کافی زیادہ فائدہ مند رہے گا، لہٰذا آج کے دن آپ کو تھوڑا محتاط رہنا پڑے گا۔ محبت کے معاملات میں بھی آج کے دن آپ کو خوشگوار موقع ملیں گے۔ برج دلو، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد اپنے گھر والوں کے ساتھ کافی زیادہ وقت گزاریں گے۔ بچوں کے رشتے خاندان میں ہی طے ہونے کے امکانات ہیں۔ فیصلہ کرنے میں آپ کو کافی زیادہ وقت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مشترکہ نوعیت کے منصوبے کامیابیوں سے ہمکنار ہو سکتے ہیں۔ آپ کی عزت و توقیر میں اضافہ ہوگا، لیکن آپ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ آپ کے منہ سے کوئی بھی غلط لفظ نکلا تو آپ کے معاملات آپ کے لیے بگڑ سکتے ہیں، اسی لیے بحث مباحثوں کو فروغ نہ دیں، آپ کے لیے ہی بہتر ہوگا۔ بیرون ملک اعلیٰ تعلیم یا ملازمت سے غرض رکھنے والے افراد کے لیے یہ وقت کافی زیادہ فائدہ مند رہے گا، اور آپ کو محبت کے معاملات میں آج کے دن اپنی آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے۔ برج حوت، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کو مہمانوں کی آمد سے کافی زیادہ خوشی حاصل ہوگی۔ کوئی پرانا مسئلہ بھی زیر بحث آ سکتا ہے، تو آپ کو سنبھل کر بات کرنی پڑے گی، جس کے حوالے سے اچھی مشاورت ممکن ہو سکتی ہے اور آپ کا کام بن سکتا ہے۔ کاروبار یا ملازمت میں اچانک کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے کہ یہ آپ کے لیے پریشان کن ثابت ہوگا، لہٰذا آج کے دن آپ کو اپنے معاملات میں احتیاط کے ساتھ کام لینا ہوگا۔ یہ وقت آپ کے لیے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، آپ کو احتیاط کرنی پڑے گی۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور ہماری نئی آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل آسٹرو ہیلنگ کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔